سب قابل احترام ڈائریکٹر اسوا ایجوکیشن سسٹم جناب محمد اسماعیل صاحب اور جناب عارف حسین صاحب جو کہ اس طرح سے یہاں آئے ہیں اور میں جناب آنریبل پرنسپل تریم صاحب معزز شیخ غلام حسین صاحب دیگر خواتین و حضرات اور میرے ننھے منے بچے السلام علیکم آج مجھے یہاں پہ آ کر بے حد خوشی ہو رہی ہے ہو رہا ہے کیونکہ میں 2003 کے درمیان اسی اسکول کا ایک ٹیچر تھا اور آج میرے اسٹوڈنٹ جو کہ تجمل حسین آج اس کا پرنسپل ہے. ایجوکیشن کا مین مقصد کیا ہے؟ ایجوکیشن ان قوم کے لیے ہے جو ترقی کی راہ پر ہمیشہ گامزن رہنا چاہتے ہیں. ایجوکیشن کی وجہ سے وہ قوم ترقی کرتے ہیں جس کے اندر شعور ہو، لگن ہو اور مستقل طور پر محنت کریں، یقین محکم عمل پہ ہم محبت پاتی ہے عالم، یقین محکم عمل پہ ہم محبت پاتی ہے عالم. یعنی کہ ہر کسی میں یقین ہو جائے کہ اگر ہم اس چیز کو، اس ایجوکیشن کو ہی تعلیم حاصل کیے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا، یہ جاننا ضروری ہے. ٹیچر اور پیرنٹس کے طرح درمیان ہم آہنگی ہونا ضروری ہے. ٹیچر قوم کا معمار ہے، ٹیچر کی بدولت ہی آج جو قومیں ترقی کر رہی ہیں، اس کا بیسک جو بنیادی عامل ہے وہ استاد ہی ہے. استاد کی وجہ سے، استاد کی محنت کی وجہ سے وہ قوم ترقی کرتا ہے. اگر استاد نہ ہوتے تو کوئی بھی قوم ترقی نہیں کرتا. مولا علیہ السلام کا قول ہے، مجھے اگر کسی نے ایک لفظ بھی سکھایا تو میں اس کا غلام ہوں. مطلب کیا؟ اس کا رتبہ بہت بلند ہے. آپ یقین مانیں، جب تک قوموں کے اندر وہ شعور نہیں جس کے اندر ایجوکیشن تعلیم حاصل کرنے کا شوق نہیں رہتا. اگر صرف ہم ذمہ داری ٹیچر کے اوپر ڈالیں گے تو یہ ہماری بدنصیبی ہی سمجھیں. ٹیچر کی طرح بالکل والدین کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کا اتنا خیال رکھیں جتنا ٹیچر اسکول میں رکھتے ہیں. گھر میں اتنا خیال رکھیں گے تو کیا ہوگا؟ یہ ملک، یہ قوم، یہ خطہ انشاءاللہ العزیز فیوچر میں، مستقبل میں ایک سے ایک بڑھ کے قابل، محنتی اور قوم کو بنانے والا افراد پیدا کرے گا. یہی ہمیں چاہیے کہ اس طرح کے ایونٹس اور بہترین نظم و نسق کے ساتھ، یعنی اس طرح کے نیو ٹیکنالوجیز جو کہ آج کل کوئی مشکل کام نہیں ہے، سوشل میڈیا پہ ہمیں، سوشل میڈیا، گوگل پہ ہمیں ہر چیز مل جاتی ہے کہ سسٹم کو کیسا اپگریڈ کیا جا سکتا ہے. ٹیچر کو بھی میں یہی ایڈوائز دیتا ہوں کہ وہاں سے نیو ٹیکنالوجیز جو ایجوکیشن سے متعلق ہو ان کو اٹھائیں اور ان کی طرح اسکول کے اندر وہ چلائیں، اسکول کے نظم و نسق کے مطابق، ڈسپلین کے مطابق، بچوں کی سوچ لیول کے مطابق اگر ان کو ہم گریجولی اپ گریڈ کریں ایجوکیشن سسٹم کو، تو انشاءاللہ عزیز دن بہ دن بہتر ہوتا چلا جائے گا. اور میں آج یہاں پہ جو پوزیشن ہولڈر ہیں،
और दूसरे लोग पोशन होल्डर हैं उनको उनके वालिदैन और टीचर्स को काबिले दीद और खिराज तहसीन पेश करता हूँ। बाकी दूसरों से भी अनथक मेहनत और लगन के साथ दूसरे बच्चों से भी आगे बढ़ने का जिस्म पैदा करना और उनको आगे ले जाने की के लिए मेहनत करने के लिए, तो वो पेरेंट्स से भी गुजारिश करता हूँ कि दूसरे बच्चों की तरह इनको भी आगे उनको भी मेहनत करवाएं और इंशाल्लाह अजीज उनसे भी इंशाल्लाह अजीज किसी वो भी इंशाल्लाह अजीज लेकिन इनसे भी ज़्यादा आगे पोषण लेंगे। और जब तक तालीम की बदौलत ही हमें ये समझना चाहिए कि तालीम के बदौलत ही आज जो डॉक्टर बने हैं, इंजीनियर बने हैं, ताजी बने हैं, वो सब तालीम के मरहूमी मिलत है। एजुकेशन इज द सक्सेस आप की कहते हैं, जब तक तालीम हासिल नहीं करेंगे कुछ नहीं होगा। और मैं आखिर में ये पोर्शन होल्डर जितने भी बच्चे हैं उनको और इंतजामिया को 5,000 रुपये का ऐलान करता हूँ ताकि वो इस तरह के वो उनके मसला सही होगा और आने वाले उनके। और मेरी दुआ है कि इनसे इस बहुत इससे भी बेहतर तरीके से एजुकेशन से ये उस्वा एजुकेशन सिस्टम चलाने का और इनके मुनज़्ज़िमीन को चलाने का तौफीक अता फरमाए।